डू नो हार्म बाय हेनरी मार्श। सर्जरी में करियर बनाने के लिए आपको लोगों की तकलीफ में जज्बाती ना होने और कंपैशन, उम्मीद और हकीकत के बीच में बैलेंस बनाना होगा। जब अमेरिका में ER नाम का एक टीवी शो बहुत फेमस हुआ तो देश भर के मेडिकल कॉलेज में एप्लीकेंट्स की तादाद तेजी से बढ़ गई। डॉक्टर का पेशा बाकियों के कंपैरिजन में बेहतर है। वो मुश्किल फैसला लेकर लोगों की जिंदगी बचाते हैं। कौन ये काम नहीं करना चाहेगा? लेकिन हम सब जानते हैं हकीकत में कोई डॉक्टर हाउस नहीं है। हर डॉक्टर और सर्जन कुछ न कुछ गलती करता है। वो कोई खुदा नहीं होते और जब नाकाम होते हैं तो उन्हें और उनके मरीजों को उस नाकामी के नतीजे के साथ पूरी जिंदगी गुजारनी होती है। लंदन के जाने माने न्यूरोसर्जन हेनरी मार्श का करियर बहुत कामयाब रहा है। उन्होंने बहुत सारे लोगों की जिंदगी बचाई और बेहतर की है, लेकिन उन्होंने भी एक बहुत बड़ी गलती की है जिसने उनके मरीज की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। ये समरी आपको उनकी कहानी बताएगी। इस समरी में आप जानेंगे कि अगर किसी सर्जन से सर्जरी के दौरान किसी मरीज का ब्रेन हमेशा के लिए डैमेज हो जाए तो इसका सामना कैसे करें, क्यों एक सर्जन के लिए बुरी यादें अच्छी चीज हैं और क्यों कभी कभी जिंदगी से बेहतर मौत होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। हेनरी मार्श 1887 से लंदन के एटकिंस मार्ले और सेंट जॉर्जेस हॉस्पिटल के कंसल्टेंट न्यूरोसर्जन हैं। उन्हें उम्मीद है कि ये कहानी लोगों को समझने में मदद करेगी कि डॉक्टर कितनी मुश्किलों का सामना करते हैं। ये मुश्किलें टेक्निकल नहीं बल्कि ह्यूमन नेचर से जुड़ी होती हैं। इनमें से एक मुश्किल हमारा लोगों से एम्पैथी रखना है। ऑथर बताते हैं कि जब वो मेडिकल स्टूडेंट थे तब उनके लिए मरीजों के साथ सहानुभूति रखना बहुत आसान था, क्योंकि इलाज के नतीजों की जिम्मेदारी उनके ऊपर नहीं थी। हालांकि जब वो आगे बढ़े और उनकी जिंदगी में जिम्मेदारियां आईं तो यही सहानुभूति मुश्किल हो गई। जिम्मेदारियों में नाकामी का डर शामिल होता है। मरीज स्ट्रेस और फिक्र की वजह बनते हैं। मार्श बाकी डॉक्टरों की तरह वक्त के साथ सख्त हो गए। मरीजों को किसी ऐसे स्पीशीज की तरह समझने लगे जो उनके जैसे डॉक्टरों से बहुत अलग होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि उम्मीद और एम्पैथी के लिए कोई जगह नहीं है, लेकिन मेडिकल प्रोग्नोसिस यानी एक्सपीरियंस के आधार पर अंदाजा लगाने के दौरान उम्मीद और हकीकत में बैलेंस बनाकर रख पाना मुश्किल होता है। अगर वो स्पेक्ट्रम के किसी भी तरफ ज्यादा आगे बढ़ते हैं तो या तो वो अपने मरीज की जिंदगी भर नाउम्मीदी में जीने की वजह बनते हैं, या फिर जब ट्यूमर जैसी चीजें घातक साबित हो जाती हैं तो खुद पर नाकाबिल और बेईमान होने का इल्जाम झेलते हैं। ऑथर के मुताबिक सबसे ज्यादा स्ट्रेसफुल सिचुएशन तब होती है जब एक सर्जन दूसरे सर्जन की सर्जरी करता है। मिसाल के तौर पर जब उन्हें रेटिनल सर्जरी की जरूरत थी तो उन्हें मालूम हुआ कि उनके दोस्त के लिए ये सर्जरी मौका और मुश्किल दोनों है। इस सिचुएशन में डिटैचमेंट वाला नियम भी फेल हो जाता है। सर्जन का इलाज करना एक्सपोज्ड सा फील होता है, क्योंकि मरीज को मालूम होता है कि सामने वाला गलती कर सकता है। हालांकि इससे पता चलता है कि डिटैचमेंट वक्त के साथ खत्म हो जाती है। अब जैसे ऑथर उम्र दराज हो गए हैं, वो डरते कम हैं, गलतियों और नाकामियों को एक्सेप्ट करते हैं। उन्हें ये समझ में आ गया है कि वो अपने मरीजों की तरह ही खून और मांस से बने हैं। वो भी कमजोर पड़ सकते हैं और गलतियां कर सकते हैं। हम लोगों की तरह डॉक्टर्स भी इंसान हैं। मेडिकल साइंस में ढेरों जानकारियां होने के बावजूद डॉक्टर बाकियों की तरह ही होते हैं। वो भी गलती कर सकते हैं, लेकिन इसका एहसास मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस के साथ होता है। असल में एक अच्छा डॉक्टर बनने का एक ही तरीका है, प्रैक्टिस कीजिए, चैलेंजेस लीजिए, गलतियां कीजिए, जिनमें से कुछ मरीजों को बहुत तकलीफ भी देगी, और उनसे सीखिए। इस पॉइंट को साबित करने के लिए ऑथर बताते हैं कि एक बार उन्होंने एक सर्जरी पर कई घंटे बहुत मेहनत की। मरीज के दिमाग से जरूरत से ज्यादा ट्यूमर निकाल देने की वजह से उसका दिमाग खराब हो गया था। उस शख्स ने अपनी बाकी पूरी जिंदगी कोमा की हालत में नर्सिंग होम में गुजारी। ऑथर उस इंसान की यादों से सहम गए थे, लेकिन फिर भी उनके गुरूर ने उन्हें एक सबक सिखाया, जब भी जरूरत हो दूसरे डॉक्टर की मदद लो और जानो कि ऑपरेशन प्रोसीजर कब खत्म करना है। घमंड से छुटकारा पाकर और सॉफ्टनेस अपनाकर ऑथर न सिर्फ एक बेहतर डॉक्टर बन गए बल्कि एक अच्छे इंसान भी। यकीनन ये सब ऑथर की जिंदगी के दूसरे पहलुओं में भी कारगर रहा।
مثال کے طور پر آتھر بتاتے ہیں کہ ایک بار جب وہ گروسری خریدنے کے لیے لائن میں لگے تھے تو انہیں احساس ہوا کہ ان کے جیسے اتنے بڑے نیورو سرجن کو روزمرہ کا کام کرنے والی بھیڑ کے ساتھ لائن میں انتظار کرنا پڑ رہا ہے۔ تبھی انہیں یاد آیا کہ ان کے کام کی قیمت لوگوں کی زندگی کی قیمت سے ہے۔ جو لوگ ان کے سامنے لائن میں کھڑے ہیں ویسے ہی لوگ۔ یہ کافی ہمبلنگ ایکسپیرینس تھا۔ اس سے بھی زیادہ یہ ایکسیپٹ کرنا کہ ڈاکٹر بھی غلطیاں کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ہی یہ بھی ایکسیپٹ کرنا کہ آپریشن ٹیبل پر بھی کچھ چیزیں قسمت کے ہاتھ میں ہوتی ہیں۔ کامیابی اور ناکامی ڈاکٹر کے ہاتھ میں نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی سب کچھ صحیح کرنے کے باوجود کچھ غلط ہو جاتا ہے۔ نیورو سرجنز کوئی خدا نہیں ہے، ان کی زندگی بھی اسی قسمت سے چلتی ہے جس سے باقی سب کی۔ لائف مشکل فیصلوں سے بھری ہے، لیکن نیورو سرجری میں خطرہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ صحیح فیصلہ لینا نائٹ میئر سا راستہ ہے۔ جیسا کہ آپ نے جانا، سرجنز بھی چانسز سے نہیں بھاگ سکتے۔ یہ آپریشن کرنے کے فیصلے کو زیادہ مشکل بنا دیتا ہے۔ آتھر کو اس مریض کے بارے میں یاد آتا ہے جو رننگ اور بائکنگ کو لے کر بہت پیشنیٹ تھا، حالانکہ اسے سیریس ٹیومر تھا اور آپریشن کی وجہ سے وہ ویجیٹیو اسٹیٹ یعنی ایسی حالت جب دماغ سب کچھ سمجھ اور رسپانس نہیں کر پاتا کا شکار ہو سکتا تھا۔ تو مریض کے پیشن اور سرجری کے رسک کو سمجھتے ہوئے کیا آپریشن کر دینا صحیح ہے؟ ایسے معاملوں میں کوئی صاف حل نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں سوال سرجری کی قابلیت کا نہیں بلکہ زندگی اور موت کا ہو جاتا ہے۔ اس مشکل کو کچھ اس طرح سمجھا جا سکتا ہے۔ ایک بار آتھر اور ان کی ٹیم بحث میں پڑ گئی کہ کیا انہیں ایک بزرگ عورت کا آپریشن کرنا چاہیے جس کے لیے سرجری کے بعد انڈیپینڈنٹ زندگی جی پانے کے چانسز 0 کے برابر تھے، لیکن مریض نرسنگ ہوم میں زندگی گزارنے کے بجائے مر سکتا تھا۔ جہاں کئی ڈاکٹرز نے کہا کہ ہم لوگ انہیں مرنے نہیں دے سکتے، وہیں آتھر کا ماننا تھا کہ ہم ایسا کیوں نہیں کر سکتے جب وہ خود یہی چاہتی ہے۔ کیا اچھا مرتیو کے ساتھ ان کے درد کو ختم کر دینا بہتر ہوتا؟ کیا اچھا مرتیو ایتھیکل ہے؟ آتھر اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کے لیے خود سے پوچھتے ہیں کہ اگر وہ اس طرح کے برین ٹیومر کے شکار ہوتے ہیں تو وہ خود کیا کرتے؟ ان کا حل سوسائڈ ہوتا، حالانکہ انہیں معلوم تھا کہ جب تک ایسی سچویشن میں نہ پڑا جائے فیصلے کا کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ کبھی کبھی دھیرے دھیرے مرنے سے بہتر جلدی کی موت ہے۔ آتھر سمجھتے ہیں کہ ضروری نہیں موت سب سے برا نتیجہ ہو، کہ آپریشن کے فیل ہو جانے کی وجہ سے ویجیٹیو حالت میں زندگی گزارنا موت سے بہتر ہے۔ نیورو سرجن ہونے کے طور پر آپ زندگی کے سب سے مشکل سوالوں کا سامنا کرتے ہیں۔ امید اور حقیقت، ڈٹیچمنٹ اور پیشن کے بیچ بیلنس بنانا۔ اس بات کی حقیقت کا سامنا کرنا ہے کہ انسان کی زندگی مشکلوں سے بھری ہے۔ ان مشکلوں کا سامنا کرنا ان ایریاز میں اور مشکل ہوتا ہے جہاں رسک زیادہ ہو، جیسے کہ نیورو سرجری۔ آتھر اس وقت کو یاد کرتے ہیں جب وہ اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں نرسنگ اسسٹنٹ کے طور پر سائیکو زیریٹرک میں کام کرتے تھے۔ حالانکہ انہیں لگتا تھا کہ اس کام کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس نے انہیں ہیومن کائنڈنس کی حد سمجھا دی۔ آتھر نے پایا کہ بہت سارے مریض سالوں سے ہاسپٹل میں پڑے ہیں، ان میں سے کافی لوگ لوبوٹومی سے گزر رہے تھے جنہیں خوش مزاج اور شانت لوگوں کے طور پر جانا جاتا تھا۔ حقیقت میں وہ لائف لیس ہو چکے ہوتے ہیں۔ انہیں جان کر حیرت ہوئی کہ بہت سارے پیشنٹس ایسے ہیں جن کی نہ کوئی ٹیسٹ رپورٹ ہے نہ کوئی چیک اپ ہوا ہے، لیکن وہ دشکوں سے ہاسپٹل میں پڑے ہیں۔ اس سے آتھر کو ہاسپٹل، کچھ ڈاکٹرز اور نرس کی حقیقت کا پتہ چلا۔ ایک طرف ہم سب انسانوں کی محبت اور کائنڈنس پر یقین کرنا چاہتے ہیں، لیکن حقیقت بہت الگ ہے، اور ڈسکریجنگ ورکنگ سچویشنز لوگوں کو ان کے اندر موجود لیزینس، کروئلٹی اور نفرت جیسی فیلنگز پر آپریٹ کرنے لگتی ہیں۔ حقیقت میں زیادہ تر نیورو سرجنز کی زندگی گہری نراشا کے دور سے گزر رہی ہے۔ سائیکولوجیکل ریسرچ نے لگاتار یہ ثابت کیا ہے کہ خود کو خوش رکھنے کا سب سے بہترین طریقہ دوسروں کو خوش کرنا ہے۔ حالانکہ آتھر نے اپنی زندگی میں بہت سارے مریضوں کو سکسیسفل آپریشن کے چلتے خوشیاں دی ہیں، لیکن زندگی کی اونچائیوں میں غلطیوں اور ناکامی کے کارن ہونے والی تکلیفیں بھی شامل ہیں، لیکن ان میں ایک اچھائی ہے۔ آتھر کو یاد ہے ان کے پرانے باس نے کہا تھا کہ ایک اچھے سرجن کے پاس بری یادیں ہوتی ہیں۔ آگے بڑھنے، غلطیوں کو سدھارنے اور بہتر بننے کے لیے نراشا سے باہر نکلنا
اور ان یادوں کی تکلیفوں کو ہرانا ضروری ہے۔ کل ملا کر نیورو سرجنز سب کچھ جاننے والے خدا نہیں ہوتے، وہ آپ کی طرح ہی انسان ہیں۔ ان کی میڈیکل نالج انہیں انسانوں جیسی غلطیاں کرنے اور ایتھیکل ڈیلیما سے جوجھنے سے نہیں بچاتی، لیکن یہ غلطیاں ہی ہیں جو انہیں اپنی کام میں اتنا بہتر بناتی ہیں۔ یہ بک ایپ پر زیبا کے ساتھ آپ سن رہے تھے ڈو نو ہارم بائی ہینری مارش۔ یہ سمری آپ کو کیسی